بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا، سورہ بقرہ کے پانچویں رکوع سے اور چودھویں رکوع تک تو مسلسل، بلکہ پندھویں رکوع کی بھی پہلی دو آیات شامل کرنی ہوں گی. یہ دس رکوعوں سے دو آیات زائد ہیں کہ جن میں خطاب کل کا کل بنی اسرائیل سے ہے. البتہ اس میں یہ فرق ہے کہ پہلا رکوع جو ہے وہ ان کو دعوت پر مشتمل ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کی پرزور دعوت. بقیہ یہ نو رکوع جو ہے یہ ان پر فرد قرارداد جرم ہے جو عائد کی جا رہی ہے. ہم نے تمہارے ساتھ یہ احسان و اکرام کیا، تم پر یہ فضل کیا، یہ کرم کیا، تمہیں یہ حیثیت دی، تمہیں یہ مقام دیا، تم نے اس طور سے اپنے اس مشن کی خلاف ورزی کی، اپنے مقام اور مرتبے کو چھوڑ کر اور دنیا پرستی اختیار کی. یہ جو نو رکوع ہے ان میں بنی اسرائیل کی تاریخ کا تو یوں سمجھیے کہ ایک بہت بڑا حصہ اور نمایاں اس کے فیچرز آئیں گے، لیکن یہ سمجھ لیجئے کہ اصل میں یہ امت مسلمہ کو بھی ایک پیشگی تنبیہ ہے کہ کوئی مسلمان امت جب بگڑتی ہے تو یہ چیزیں اس میں آ جاتی ہیں. چنانچہ احادیث موجود ہیں حضور کی، لَيَاتِيَنَّ عَلَىٰ أُمَّتِي مَا أَتَىٰ عَلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ حَزْمَ النَّعْلِ بِالنَّعْلِ، میری امت پر بھی وہ سب حالات وارد ہوں گے جو بنی اسرائیل پر آئے، بالکل ایسے جیسے ایک جوتی دوسری جوتی سے مشابہ ہوتی. ایک اور حدیث میں فرمایا، لَتَتَّبِعُنَّ سُنَنَ مَن قَبْلِكُمْ، تم لازماً اپنے سے پہلوں کی پیروی کرو گے. اور اس میں اس حد تک بھی آپ نے وضاحت کر دی کہ اگر وہ سابق امت مسلمہ، سابق امت اگر وہ گوہ کے بل میں گھسی تھی، تم بھی گھسو گے. اور اگر ان میں کوئی بدبخت ایسا اٹھا جس نے اپنی ماں سے زنا کیا، تو تم میں سے بھی کوئی شقی ایسا ضرور اٹھے گا جو یہ حرکت کرے گا. اس اعتبار سے ان رکوعوں کو پڑھتے ہوئے یہ نہ سمجھیے یہ اگلوں کی داستان ہے، پچھلوں کی کہانیاں ہیں. نہیں، خوش طرح باشد کے سر دل برا گفت آیت در حدیث دیگرا، یہ ہمارے لیے ایک آئینہ ہے اور ہمیں ہر مرحلے پر سوچنا ہوگا، دروبینی کرنی ہوگی، انٹروسپیکشن، کہ کہیں اسی گمراہی میں ہم مبتلا تو نہیں، دیکھتے جائیے گا. دوسرا رکتا پہلے سے یہ سمجھ لیجئے، یہ جو دو آیتیں میں نے چھٹے رکوع کی تلاوت کی ہیں، بعین ہی یہی دو آیتیں پندرہویں رکوع میں آئیں گی. اور اس کو یوں سمجھیے کہ یہ دو بریکٹس ہیں، نو رکوعوں کا مضمون ان دو بریکٹس کے درمیان ہے. یہ دو آیتیں یہاں سے بریکٹ شروع ہو رہی ہیں، وہ دو آیتیں ان پر بریکٹ ختم ہو رہی ہیں، بعین ہی وہی آیات. ایک آیت میں تو شوشے کا بھی فرق نہیں، دوسری آیت میں صرف ترتیب بدلی ہے، مضمون وہی ہے. اس کے مابین جو کچھ ہے، اس سے باہر یہ جو پانچواں رکوع تھا، اس کے مضامین گویا کہ ضرب کھا رہے ہیں بریکٹ کے اندر کے سارے مضامین سے. یہ حساب کا بہت ہی عام فہم سا قاعدہ ہے، بریکٹ کے باہر کوئی رقم لکھی ہوئی ہے جس کے بعد کوئی جمع یا تفریق اگر نہیں ہے تو وہ ضرب کھائے گی، بریکٹ کے اندر جتنی بھی ویلیوز ہیں ان کے ساتھ ضرب کھائے گی. تو گویا کہ ہر قدم پر حضور پر دعوت، ایمان لانے کی دعوت اس پورے معاملے میں موجود ہے. اس لیے کہ اس میں بعض آیتیں ایسی آ گئی ہیں، ایک زیادہ نمایاں، ایک کم نمایاں، جن سے کچھ لوگوں کو بگالتا ہوا یا کچھ لوگوں نے فتنہ پیدا کیا جان بوجھ کر. یہ فتنہ ایک بار پیدا ہوا تھا اکبر کے زمانے میں، دین الہی کی شکل میں، کہ صرف خدا کو مان لینا، آخرت کو مان لینا اور نیک اعمال کرنا نجات کے لیے کافی ہے، کسی رسول پر ایمان لانا ضروری نہیں ہے. یہ صوفیہ میں بھی یہ فتنہ بہت بڑے پیمانے پر آیا،
مسجد مندر ہکڑو نور، مسجد میں اور مندر میں ایک ہی نور ہے، سب مذاہب ایک ہی ہے. سارا فرق جو ہے شریعتوں کا ہے، عبادت کے ظاہری شکل کا ہے، وہ ہے رسولوں سے متعلق. رسولوں کو بیچ میں سے نکال دیجئے تو یہ دین الہی رہ جائے گا، اللہ کا دین. اتنا بڑا فتنہ تھا کہ جب ہندوستان میں سیاسی اعتبار سے، حکومت کے اعتبار سے مسلمانوں کا اقتدار چوٹی پر تھا، کلائمیکس پر، اکبر اعظم، اس وقت یہ دین الہی کا فتنہ اٹھا کہ دین محمدی کا دور ختم ہو گیا، وہ 1000 سال کے لیے تھا، 1000 سال پورے ہو گئے، اب الف ثانی ہے، دوسرا 1000 سال ہے، اس کے لیے نیا دین ہے، اسے دین اکبری بھی کہا گیا اور دین الہی بھی کہا گیا. اور اس میں ایک آیت آئے گی جس سے استدلال کیا ہے کچھ لوگوں نے. اس صدی میں پھر یہ فتنہ اٹھا تھا گاندھی کے فلسفے کے ذریعے سے، اور ایک بہت بڑا نابغہ انسان مسلمانوں میں سے، بہت بڑا نابغہ جینیس، ابو الکلام آزاد، وہ بھی اس فتنے کا شکار ہو گیا. متحدہ قومیت، چنانچہ گاندھی اپنی پرارتھنا میں کچھ قرآن کی تلاوت بھی کراتا تھا، کچھ گیتا بھی پڑھواتا تھا، کچھ اپنشدوں سے، کچھ بائبل سے، کچھ گرو گرنتھ سے، معلوم یہ سب ٹھیک ہے، سب ایک ہے، سب لوگوں کو ایک ہونا چاہیے، ایک قوم ہونا چاہیے. مذہب تو انفرادی معاملہ ہے، کوئی مسجد میں چلا جائے، کوئی مندر میں چلا جائے، گردوارے میں چلا جائے، کوئی چرچ میں چلا جائے، کوئی سینگاگ میں چلا جائے، کیا فرق واقع ہوتا ہے. اس کا توڑ یہی ہے کہ سمجھ لیجئے یہ جو 7 آیتیں ہیں 5ویں رکوع کی، یہ ہے بریکٹ کے باہر، اور یہ ضرب کھا رہی ہے مسلسل. اس بریکٹوں کے درمیان جتنی بھی مضمون آ رہا ہے وہ سب ان کے تابع ہوگا. گویا کہ جہاں تک حضور پر ایمان لانے کا معاملہ ہے وہ انڈرسٹوڈ سمجھا جائے گا، مقدر سمجھا جائے گا ہر مرحلے پر ان دو بریکٹوں کے مابین. اب چلیے بسم اللہ. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین. اے اسرائیل کی اولاد، یاد کرو میرے اس انعام کو جو تم پر ہوا، اس کی وضاحت میں کر چکا ہوں، لیکن یہاں جو الفاظ آ رہے ہیں بہت زوردار. وانی فضلتکم علی العالمین، میں نے تمہیں فضیلت عطا کی تمام جہانوں پر. یہاں ایک قاعدہ نوٹ کر لیجئے، عربی لحف کا قاعدہ یہ ہے کہ کہیں ظرف جس میں کوئی شے ہے، ظرف کی جمع لے لیتے ہیں، مراد ہوتا ہے مظروف، ظرف کے اندر جو شے ہے اس کی جمع. تمام جہانوں پر فضیلت، کیا فرشتوں پر بھی فضیلت؟ نہیں، جہان والوں پر، تمام اقوام عالم پر تمہیں فضیلت عطا کی، یہ مطلب ہے اس کا. تمام عالموں پر، تمام جہانوں پر، یعنی تمام جہان والوں پر. اس انسان عالم انسانیت کے اندر جتنے بھی مختلف گروہ ہیں، نسلیں ہیں، طبقات ہیں، ان میں فضیلت. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا. میں عرض کر چکا ہوں، اب تیسری مرتبہ پھر عرض کر رہا ہوں، اصل شیخ آخرت، محاسبہ آخرت. یہ مستحضر ہوگا تو انسان سینہ رہے گا، اس میں کمزوری آ جائے، ضعف آ جائے، تو باقی ایمان باللہ، ایمان بالرسالت، یہ نمبر کیا کیا شکل اختیار کر لیں. دیکھیے اس آیت کے اندر 4 اعتبارات سے محاسبہ آخرت کا زور ہے. وَاتَّقُوا يَوْمًا، ڈرو اس دن سے، لا تجزی نفس عن نفس شیئا، جس دن کوئی جان کسی دوسرے کے کام نہ آ سکے گی. وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ، اور نہ کسی سے کوئی سفارش یا شفاعت قبول کی جائے گی. کیٹیگوریکل ڈینائل. وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ، نہ کسی سے فدیہ قبول کیا جائے گا. وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ، اور نہ انہیں کوئی مدد مل سکے گی. ہم نے طرح طرح کے عقیدے، شفاعت باطلہ کا تصور. اہل عرب سمجھتے تھے ہمیں یہ فرشتے جو ہے خدا کی بیٹیاں ہیں، یہ لات اور بنات اور عزا، ہم نے ان کے بت بنا رکھے ہیں، پوچھتے ہیں یہ اپنے ابا جان سے اللہ کی بیٹیاں ہیں نا، لاڈلی بیٹیاں، چھڑا لیں گے ہم؟ ہمارے ہاں بھی تصور ہے اولیاء اللہ چھڑا لیں گے. یا شفاعت باطلہ، خود حضور کی شفاعت کے بارے میں جو غلط تصورات ہیں، ایک شفاعت حقہ ہے،
اس کی وضاحت کا یہ موقع نہیں ہے. وہ آیت الکرسی پہ جب ہم پہنچیں گے انشاءاللہ تعالی اسی سورہ مبارکہ میں تو اس کی وضاحت بھی ہوگی. یہ سارے جو ہم نے جو گھر رکھے ہیں خیالات ان کی نفی اس آیت کے حوالے سے کی. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا, کوئی انسان دوسرے انسان کے کام نہیں آ سکے گا. وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ, کسی جان کی طرف سے کوئی سفارش قبول نہیں ہوگی. وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ, نہ کوئی فدیہ قبول کیا جائے گا. وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ, نہ انہیں کوئی مدد مل سکے گی. اب اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے احسانات اور ان کی طرف سے جو ناشکریاں ہوئی ہیں ان کی بڑی تفصیل کے ساتھ اب بات چلے گی, تفصیل نہیں تیزی کے ساتھ. یہ واقعات کئی سو برس کے ہیں, لیکن ایک تو یہ کہ ان کی تفاصیل مکی صورتوں میں آ گئی ہیں, سب سے زیادہ سورہ آراف میں ملے گی, اور بھی کئی صورتوں میں آپ کو مل جائے گی. یہاں پر تو پے بپے جیسے کہ ایک قرارداد جرم کسی پر کی جاتی ہے تو اس میں سب گنوائے جاتے ہیں, تم نے یہ کیا یہ کیا یہ کیا. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُم مِّنْ آلِ فِرْعَوْنَ, اور ذرا یاد کرو جبکہ ہم نے تمہیں نجات دی تھی فرعون کی قوم سے. يَسُومُونَكُمْ سُوَ الْعَذَابِ, وہ تمہیں بدترین عذاب میں مبتلا کیے ہوئے تھے. يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ, تمہارے بیٹوں کو ذبح کر ڈالتے تھے اور تمہاری عورتوں کو زندہ رکھتے تھے. عورتیں تو پھر ان کے کام آتی تھی, گھر میں کام کاج کے لونیاں بنتی تھی, گھروں میں ڈال دیتے تھے, لیکن لڑکوں کو, اور یہ دو موقع پر ہوا ہے بنی اسرائیل کے ساتھ, یہ بعد میں انشاءاللہ اس کی تفصیل آئے گی. وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَظِيمٌ, اور یقیناً اس میں تمہارے رب کی طرف سے تمہارے لیے بڑی آزمائش تھی. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ, اور یاد کرو جب کہ ہم نے تمہارے لیے سمندر کو پھاڑ دیا یا دریا کو پھاڑ دیا. یہ ایک مختلف فی بات ہے کہ کس جگہ سے کراس کیا تھا بنی اسرائیل نے, ایجپٹ سے سینائی پینسولا آنے کے لیے جزیرہ نما سینا میں. ایک رائے یہ کہ دریائے نیل کو کراس کر کے گئے ہیں, لیکن یہ بات غلط ہے, دریائے نیل تو مصر کے اندر ہے, وہ کبھی بھی مصر کی حد نہیں بنا. کسی کی رائے یہ ہے کہ جو خلیج سویز ہے, بحر قلزم جو ہے ریڈ سی, وہ اوپر جا کر دو کھاڑیوں میں تبدیل ہو جاتا ہے, خلیج عقبہ مشرق کی طرف اور خلیج سویس مغرب کی طرف, اور ان کے درمیان میں یہ سینائی پیننسولا جو ہے یہ تکون ہے, جیسے ہندوستان بھارت تکون ہے ایسے یہ پیننسولا ہے, انڈین پیننسولا سینائی پیننسولا. اور یہ سویس کینال تو بعد میں بنی ہے, خلیج سویس اور میڈیٹرینین بحر روم کے درمیان یہ کچھ چھوٹی چھوٹی, اگرچہ چھوٹی تھی سمندر کے لحاظ سے, بہت بڑی بڑی جھیلیں تھیں, اور ان جھیلوں ہی کو پھر جوڑ جوڑ کر درمیان میں جو خشکی تھی اس کو کاٹ کر سویز کینال بنائی گئی ہے. تو اب تو یہ ایک مسلسل ایک رابطہ ہے, لیکن معلوم ہوتا ہے کہ یا تو خلیج سویز کو کراس کیا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے, اور یہی میری رائے زیادہ یہی ہے, اس لیے کہ کوہ طور جو ہے وہ اس پیننسولا کی ٹپ پر ہے, نیچے ہے یہاں, جہاں پر بھی ان کا قیام رہا اور جہاں پھر حضرت موسیٰ کو 40 دن کے لیے کوہ طور پر بلا کر اور پھر انہیں تورات دی گئی. تو معلوم ہوتا ہے کہ جو خلیج سویز ہے اسے کراس کیا ہے. کراس کس طرح کیا ہے کہ حضرت موسیٰ کے عصا کی ایک ضرب سے سمندر پھٹ گیا. فَكَانَ كُلُّ فِرْقٍ كَالطَّوْدِ الْعَظِيمِ, دونوں طرف چٹانوں کے مانند پہاڑ کی طرح جو ہے وہ سمندر کھڑا ہو گیا, اس کے راستے سے یہ نکل گئے. اور پھر جب فرعون اور اپنا لشکر لے کر جب آیا ہے اس نے سوچا ہم بھی نکل جائیں, وہ غرق ہو گئے, اس لیے کہ دونوں طرف کا پانی آپس میں مل گیا. یہ تھی کیفیت, اور موجودانہ کیفیت تھی, یہ کوئی فطرت کے یا نیچر کے اصول کے مطابق بات نہیں تھی. اور میں عرض کر چکا ہوں, آپ کو بتا چکا ہوں, موجودہ کسے کہتے ہیں. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ, جب ہم نے تمہارے لیے یا تمہارے ساتھ سمندر کو پھاڑ دیا, تمہارے لیے تمہارے گزرگاہ بنانے کے لیے, تو تمہیں تو نجات دے دی. وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنظُرُونَ, اور تمہاری نگاہوں کے سامنے فرعون کے لاؤ لشکر کو غرق کیا, تم دیکھ رہے تھے, یہ گزر چکے تھے اس ساحل پر کھڑے ہیں, ادھر سے یہ داخل ہوئے ہیں اور پانی دونوں طرف سے آ کر مل گیا اور یہ غرق ہو گئے. وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لَيْلَةً, اور یاد کرو پھر جب کوہ طور پر ہم نے موسیٰ کو 40 دن کے لیے بلایا. ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ, ان کی غیر حاضری میں تم نے
بچڑے کی پرستش شروع کر دی، اسے معبود بنا لیا من بعد ہی اس کی غیر موجودگی میں. وانتم ظالمون، تم بہت بڑا ظلم تھا جس کا ارتکاب کیا. ان الشرک لظلم عظیم، عظیم ترین ظلم جو ہے وہ شرک ہے، اور شرک جلی کی یہ شکل کہ بچڑے کو پوج گئے. ثم عفونا عنکم من بعد ذلک، پھر ہم نے تمہیں اس کے بعد بھی معاف کیا، یہ ہمارا کرم رہا ہے، ہماری رحمت رہی. من بعد ذلک لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر کرو. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ، اور یاد کرو جب کہ ہم نے موسیٰ کو کتاب اور فرقان عطا فرمائی. یہ فرقان حق اور باطل کے درمیان فرق کر دینے والی چیز، اور کتاب عام طور پر جو آتا ہے وہ شریعت کے لیے آتا ہے، شریعت بھی دی، کتاب بھی دی، اور فرقان بھی دیا. لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ، تاکہ تم ہدایت پاؤ. وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ، اور یاد کرو جب کہ کہا تھا موسیٰ نے اپنی قوم سے، یا قوم انکم ظلمتم انفسکم باتخاذکم العجل، اے میری قوم کے لوگوں، یقیناً تم نے اپنے اوپر بڑا ظلم کیا ہے بچڑے کو معبود بنا کر. فَتُوبُوا إِلَىٰ بَارِئِكُمْ، بس توبہ کرو اپنے پروردگار، اپنے خالق کی جناب میں. باری، باری اللہ تعالیٰ ہے، باری. فَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ، تو قتل کرو اپنے آپ کو. یہ چیز جو ہے تورات میں تفصیل سے آئی ہے، قرآن میں نہیں ہے. اسی اعتبار سے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ تورات کا مطالعہ اس اعتبار سے مفید ہے کہ بہت سے واقعات جن کا قرآن میں ذکر ہے، عبادت اشارہ ہے، اس کی تفصیل کے لیے ہمیں تورات سے رجوع کرنا پڑتا ہے، ورنہ یہ کہ اس آیت کا صحیح صحیح مفہوم واضح نہیں ہوگا. فقتلوا انفسکم، اپنے آپ کو قتل کرو، کیا مانے؟ یہ قتل مرتد کی سزا ہے. وہاں معلوم ہوتا ہے کہ حضرت موسیٰ نے یہ حکم دیا، 12 قبیلے تھے، ہر قبیلے میں سے کچھ لوگوں نے یہ کفر و شرک کیا، باقی لوگوں نے نہیں کیا. انہیں حکم دیا گیا کہ اپنے قبیلے کے لوگ ان کو قتل کریں جو ان کے قبیلے میں سے اس کفر کے مرتکب ہوئے. انفسکم سے مراد یہ اپنے قبیلے کے لوگوں کو تم قتل کرو، اس لیے کہ قبائلی زندگی جو ہوتی ہے آپ کو معلوم ہے، اس میں کوئی اور قبیلہ ہاتھ لگا دے تو قبائلی عصبیت بھڑک اٹھے گی. 70,000 یہودی قتل ہوئے، اس سے بڑی توبہ اور ممکن نہیں، اس سے بڑا پرج کسی بھی آئیڈیولوجیکل پارٹی کے اندر، پرج بہت ضروری ہوتا. کچھ لوگ آ گئے ایک نظریے کو قبول کر کے، رفتہ رفتہ نظریہ اوجھل ہو گیا، کچھ مفادات، کچھ چودراہٹیں، یہ مقدم ہو گئی. اسی سے جماعتیں خراب ہوتی ہیں، غلط راستے پہ پڑ جاتی ہیں، تحریکیں بھٹک جاتی ہیں. تو آئیڈیولوجیکل پارٹی، نظریاتی جماعتیں پرج کرتی رہتی ہیں کہ جو بھی ہمارے نظریے سے ہٹ گئے اب ان کو کاٹ کر علیحدہ کر. اب یہی سے قتل مرتد، تو یہ چیز حدیث میں ہے یا پھر قرآن میں یہاں ہے. اس حوالے سے جو لوگ ہمارے ہاں بعض علماء بھی ہیں، جدید دانشور ہیں، جو قتل مرتد کی جو حد ہے اسلام میں اس کو تسلیم نہیں کرتے، لیکن میرے نزدیک یہ شریعت موسوی کا تسلسل ہے کہ شریعت موسوی کی جس شے کو بدلا نہ گیا ہو، جس کے بارے میں صراحتاً یہ معلوم نہ ہو کہ یہ شے تبدیل کر دی گئی، تو وہ شریعت محمدی کا جز بن گئی. زنا پر رجم کا معاملہ بھی یہی ہے. قرآن مجید میں رجم کی صریح آیت کوئی موجود نہیں ہے، حدیث میں ہے. قرآن مجید میں مرتد کے قتل کے لیے کوئی آیت موجود نہیں ہے، حدیث میں ہے، سنت میں ہے. اور دونوں کی کا جو منبع ہے وہ اصل میں تورات ہے. تو اس بات کو اچھی طرح نقل کر دیجئے، یہ جگہ اکثر لوگ جو ہیں یہاں بہت سرسری طور سے گزر جاتے ہیں، یہ بہت اہم ہے، اور اس کے لیے تورات کی طرف رجوع کیجئے. 70,000، 6 لاکھ کل تھے جب یہ مصر سے نکلے ہیں، 6 لاکھ تھے. کتنے عرصے کے بعد پیننسولا پہنچے ہیں، سینائی پیننسولا میں اور طور میں، کچھ اور ان کی تعداد بڑھ گئی ہوگی، لیکن یہ کہ ان میں سے 70,000 کو قتل کیا اپنے ہاتھوں سے. ہر قبیلے نے اپنے جو مرتد تھے ان کو اپنے ہاتھ سے قتل کیا.
فتوبوا الى باريكم فاقتلوا انفسكم ذلكم خير لكم عند باريكم، یہی تمہارے لیے تمہارے رب کے نزدیک بہتر بات ہے. فتاب عليكم، تو اللہ نے تمہاری توبہ قبول کر لی. توبہ قبول کس طرح ہوئی؟ یہ تزکیہ ہوا ہے امت کا کہ ان میں سے جن لوگوں نے اتنی بڑی غلط حرکت کی ہے ان کو کاٹ کر ذبح کر کے ان کو قتل کر کے پھینک دیا گیا. انه هو التواب الرحیم، یقینا وہ تو ہے ہی بہت توبہ کا قبول فرمانے والا اور بہت رحم فرمانے والا. بَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً، ایک اور واقعہ ان کی تعریف کا. اور یاد کرو جبکہ تم نے کہا تھا اے موسیٰ ہم تو تمہاری بات نہیں مانیں گے. ایمان کے بعد جب لام کا حرف آئے تو اس کے معنی صرف تصدیق کے ہوتے ہیں. لن نؤمن لکا، ہم آپ کی بات کی تصدیق نہیں کریں گے. حتی ذر اللہ جہرت، جب تک کہ ہم دیکھ نہ لیں اللہ کو عیانن. ہمیں کیا پتا اللہ نے یہ کتاب دی آپ کو، آپ تو لے کر آ گئے، ہمارے سامنے تو پتھر کی کچھ تختیاں ہیں اس پہ کچھ لکھا ہوا، کس نے لکھا ہمیں کیا پتا. اب دیکھیے ایک حضرت موسیٰ کی خواہش تھی رب ارنی انظر الیک، وہ کچھ اور شے تھی. یہ تخریبی ذہن ہے جو یہ کہہ رہا ہے کہ ہم بھی چاہتے ہیں کہ اللہ کو اپنی آنکھوں سے دیکھے اور معلوم ہو کہ واقعی اس نے یہ کتاب آپ کو دی ہے. فاخذت کو مصاعقت ہو، تو تمہیں آپ پکڑا ایک بہت بڑی کڑک نے، ایک بہت بڑی کڑک ہوئی اور سب کے سب مردہ ہو گئے. وانتم تنظرون، تمہارے دیکھتے دیکھتے ایک کڑک نے تمہیں آ لیا. ثم بعثناکم من بعد موتکم، پھر ہم نے تمہیں دوبارہ اٹھایا تمہاری موت کے بعد. بعض لوگ اس کی یہ تعبیر کر رہے ہیں کہ یہ موت نہیں تھی بلکہ بے ہوش ہو گئے تھے، یعنی جو بھی کڑک تھی اس کی وجہ سے سب کے سب بے ہوش ہو کے گر گئے. لیکن میرے نزدیک یہاں تعبیر کی ضرورت نہیں، بعض سے بعد الموت اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں. ہم الفاظ کو خواب کاہے کو ان کے اصل جو مفہوم ہے جو کہ صاف ہے سری ہے اس سے خواب کاہے کے لیے موڑ کر لے کر جائیں. ثم بعثناکم من بعد موتکم لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر کرو. وزللنا علیکم الغمام وانزلنا علیکم المن والسلوى، اور ہم نے تم پر امر کا سایہ کیا. اب 600,000 کا قافلہ چل رہا ہے، سینائی پیننسولا صحرا، کوئی اوٹ نہیں کوئی سایہ نہیں، دک و دک، دھوپ کی تبش. تو اللہ کا فضل ہوا کہ ایک سائے کی طرح ابر جو ہے ان کے ساتھ ساتھ جہاں جہاں وہ جا رہے ہیں وہ ابر ان پر سایہ کیے ہوئے. وانزلنا علیکم المن والسلوى، کھانے کو کچھ نہیں، تو من اور سلوا نازل کیے گئے. من ایسے اترتا تھا رات کے وقت کہ جیسے شبنم کے قطرے ہوتے ہیں، لیکن وہ ہوتا تھا کسی ایسی چیز کا جس میں شیرینی تھی، اور پھر وہ زمین پر آ کر جم کر وہ ایک گویا کے دانہ بن جاتے تھے، یہ ان کا اناج ہو گیا. کاربوہائیڈریٹ سپلائی سے ہو گئی من سے. اور سلوا ایک خاص قسم کا پرندہ بٹیر کی شکل کا، جو بے پناہ بڑی تعداد میں ان کے بڑے بڑے جھنڈ آتے تھے شام کے وقت، اور وہ ان کے ڈیرا جہاں ہوتا تھا اس کے گرد وہ اتر آتے تھے، اور رات کی تاریکی میں یہ آسانی سے ان کو پکڑتے تھے، ان کو کھاتے تھے بھون کر، اور یہ ان کی پروٹین ہو گئی. پوری غذا جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان کو فراہم کر دی. وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ، کھاؤ ان پاکیزہ چیزوں کو جو ہم نے تمہیں عطا کی ہیں. وَمَا ظَلَمُونَا، ہم نے تو ان پر کوئی ظلم نہیں کیا. ولیکن کانوا انفسهم یظلمون، لیکن وہ خود ہی اپنے اوپر ظلم ڈھاتے رہے، ہر قدم پر نافرمانی اور ناشکری. اس کی بھی ناشکری آگے آ جائے گی چل کر، من و سلوا سے بھی ناشکری کی انہوں نے. وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ. اور یاد کرو جبکہ ہم نے تم سے کہا تھا اس شہر میں داخل ہو جاؤ اور پھر کھاؤ اس میں سے با فراغت جہاں سے چاہو جو چاہو، لیکن دیکھنا دروازے میں داخل ہونا جھک کر اور کہتے رہنا مغفرت مغفرت مغفرت، ہم تمہاری خطاؤں سے درگزر فرمائیں گے. اس آیت کو سمجھنے کے لیے ذرا تاریخی بات سمجھ لیجئے.
سیرہ سینا میں آنے کے بعد اور یہ جو کتاب تورات نے مل رہی تھی اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہی زمانے میں انہیں جہاد اور قتال کا حکم ہوا، اس سے پوری قوم نے انکار کر دیا. یہ سورہ مائدہ میں آئے گا. اس پر اللہ تعالیٰ نے ایک سزا مسلط کر دی ان پر کہ 40 برس تک کسی صحرا میں بھٹکتے پھریں گے. اگر یہ ابھی قتال کرتے جہاد کرتے تو پورا فلسطین ان کے ہاتھ پر ابھی فتح کرا دیتے، لیکن چونکہ انہوں نے بزدلی دکھائی ہے اب سزا یہ ہے. فَإِنَّهَا مُحَرَّمَةٌ عَلَيْهِمْ 40 سَنَةً يَتِيهُونَ فِي الْأَرْضِ، اب 40 برس تک یہ اسی صحرا میں بھٹکتے پھریں گے. اور ارض فلسطین جو ان کے لیے ارض موعود تھی وہ ان پر حرام کر دی گئی 40 سال کے لیے. اس 40 سال کے عرصے میں حضرت موسیٰ کا بھی انتقال ہو گیا، حضرت ہارون کا بھی ہو گیا. اس عرصے میں ایک نئی نسل پیدا ہوئی، وہ جو غلامی کا داغ اٹھائے ہوئی نسل آئی تھی مصر سے، جن کے اندر مورل کیریکٹر جو ہے وہ بہت کمزور ہو جاتا ہے، غلامی کا یہ اثر ہوتا ہے، وہ پوری نسل ختم ہو گئی. نئی نسل اب پیدا ہوئی، 40 برس صحرا میں پیدا ہوئے، یہی پلے بڑھے، ان میں اب ایک جذبہ تھا. حضرت موسیٰ کے پھر جو خلیفہ تھے یوشع ابن نون، جوشوا، تورات میں ان کا نام جوشوا ہے، یوشع، ان کی سرکردگی میں اب بنی اسرائیل کی اس نئی نسل نے قتال کیا، جنگ کی، اور پہلا شہر جو فتح ہوا وہ اریحا، آج بھی وہ شہر جو ہے جریکو، جریکو کے جو آپ سے دیکھتے ہیں خبروں کے اندر آتا ہے بار بار، اریحا اس کا پرانا نام ہے، یہ شہر فتح ہوا. اس فتح کی بات کا تذکرہ ہو رہا ہے، یاد کرو جو کہ ہم نے تم سے کہا تھا اس بستی میں اس شہر میں داخل ہو جاؤ، فاتحہ نہ ہو، اور پھر جو کچھ یہاں ہے جو نعمتیں ہیں ان سے متمتع ہو، کھاؤ پیو، لیکن داخل ہونا سجدہ کرتے ہوئے، مراد کیا جھک کر، یعنی ایسا نہ ہو کہ تکبر کی وجہ سے تمہاری گردنیں اکڑ جائیں، گردنیں جھکا کر اللہ کا احسان مانو، یہ نہ سمجھو کہ یہ فتح تم نے حاصل کی. اس کی تفسیر اصل میں نظر آتی ہے حضور کی شخصیت میں، کہ جب فتح مکہ کے موقع پر مکے میں داخل ہوئے ہیں تو جس سواری پر آپ بیٹھے ہوئے تھے آپ کی پیشانی اس کی گردن کے ساتھ جڑی ہوئی تھی. یہ وقت ہوتا ہے جب کہ تکبر اور تعلی فاتح کی حیثیت سے آنا، اور بندہ مومن کے لیے یہی وقت ہے توازوں کا، جھکنے کا. وقولو حتتن، حتی یہود تو کہتے ہیں جھاڑ دینے کو، تو اس کے معنی کیا ہے؟ اے اللہ ہمارے گناہ جھاڑ دے، مغفرت، اے اللہ ہمیں مغفرت، ہماری مغفرت فرما، جو خطا ہو گئی بخش دے. قولو حتتن، تمہاری زبان پر استغفار ہونا چاہیے، تمہاری گردنیں جھکی ہوئی ہونی چاہیے. نغفر لکم خطایاکم، اگر تم اس پر عمل کرو گے ہم تمہاری خطائیں جو ہیں انہیں معاف فرما دیں گے. وسنزید المحسنین، اور جو تم میں محسن ہوں گے انہیں اور بھی زیادہ دیں گے، اور انعام و اکرام آئیں گے. فبدل الذین ظلموا قولا غیر الذی قیل لہم، تو ان میں سے جو ظالم تھے جو بد کردار تھے انہوں نے بدل دیا، ایک اور قول اختیار کر لیا اس قول کی جگہ جو انہیں کہا گیا تھا. کہا گیا تھا حتہ حتہ، انہوں نے کہنا شروع کیا ہنتہ ہنتہ، ہمیں تو گیہوں چاہیے گیہوں چاہیے. یہ بعد میں ابھی آ جائے گا اگلے رکوع کے اندر، کہ من و سلوا سے ان کی طبیعتیں بھر گئی تھی ایک ہی چیز کھا کھا کے، اب وہ کہہ رہے تھے کوئی چیز ہمیں جو ہے زمین کی رونگی میں سے پیداوار میں سے، تو وہ ان کے زبان پر انہوں نے مذاق اڑاتے ہوئے گویا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے حکم ملا ہے، استحضار کر رہے ہیں حتہ تن کی بجائے ہنتہ تن. فانزلنا علی الذین ظلموا رجزا من السماء بما کانوا یفسقون، تو جن لوگوں نے یہ حرکت کی تھی ان پر ہم نے آسمان سے ایک بہت بڑا عذاب نازل کیا. تورات سے معلوم ہوتا ہے کہ پلیگ آئی اور جنہوں نے یہ حرکت کی تھی وہ سب کے سب ہلاک ہو گئے جریکو کے اندر. بما کانوا یفسقون، بسبب اس لافرمانی کے جو انہوں نے کی. وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِب بِّعَصَاكَ الْحَجَرَ، اب یہ پھر سیرہ سینا کا واقعات آ رہے ہیں، ان میں ترتیب زمانی نہیں ہے. اریحا کی فتح جو ہے حضرت موسیٰ کے بعد ہے، لیکن اب یہاں پہ پھر ابھی وہ جو سیرہ تیہ میں جب بھٹک رہے تھے پھر اس کا ذکر ہے. وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِب بِّعَصَاكَ الْحَجَرَ، اور جبکہ موسیٰ کی قوم سے
نے موسیٰ سے پانی طلب کیا. اب صحرا میں آپ کو معلوم ہے جہاں پڑاؤ تھا اب وہاں پانی نہیں ہے. 6 لاکھ ہو 7 لاکھ ہو کتنے افراد ہو پانی چاہیے. وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِب بِّعَصَاكَ الْحَجَرَ تو ہم نے کہا کہ اپنے عصا سے ضرب لگاؤ چٹان. فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا تو اس سے 12 چشمے پھوٹ بہے. فجر کہتے ہیں کسی شے کے پھٹ کر کوئی چیز برآمد ہو. فجر جو ہوتی ہے فجر کا وقت رات کی تاریکی کا پردہ چاک ہوتا ہے اور سپیدہ سحر نمودار ہوتا ہے. فانفجرت من اثنتا عشرۃ عینا تو 12 چشمے پھوٹ بہے. قد علم کل اناس مشربہم یہاں اناس سے کیا مراد ہے؟ ہر قبیلہ. ہر قبیلے نے اپنا گھاٹ معین کر لیا. 12 قبیلے تھے. اگر علیحدہ علیحدہ نہ ہوتا معاملہ 12 چشمے اسی لیے دیے گئے کہ لڑے نہ جھگڑے نہ. پانی تو بہت بڑی چیز ہے. کہیں پانی پینے پلانے پہ جھگڑا اور کہیں گھوڑا آگے بڑھانے پہ جھگڑا, یہ تو قبائلی زندگی کے اندر ہوتی ہی چیزیں. تو اس اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے یہ سہولت کی کہ 12 چشمے پھوٹ بہے. قد علم کل اناس مشربہم ہر ایک نے اپنا گھاٹ جان لیا معین کر لیا. کلو مشربو من رزق اللہ گویا کہ کہہ دیا گیا کہ کھاؤ اور پیو اللہ کے رزق میں سے. بلا تعشوا فی الارض مفسدین اور زمین میں فساد مچاتے نہ پھرو. کھانے پینے کے لیے پانی بھی ادھر آ گیا, کھانے کے لیے من و سلوا آ گیا. اب دیکھیے ان کی ناشکری. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نَصْبِرَ عَلَىٰ طَعَامٍ وَاحِدٍ یاد کرو جب کہ تم نے کہا تھا اے موسیٰ ہم ایک کھانے پر تو صبر نہیں کر سکتے, کھا کھا کے بھکتا گئے ہیں من و سلوا. فَدْعُ لَنَا رَبَّكَ تو ذرا اپنے رب سے دعا کرو, پکارو ہمارے لیے اپنے رب کو. یخرج لنا وہ نکالے ہمارے لیے مما تنبت الارض زمین کی رویدگی اور پیداوار میں سے نباتات ارضی میں سے. من بقلها اس کی ترکاریاں, وقصائها اور ککڑیاں کھیرے اور ککڑیاں ان سب کے لیے یہ لفظ ہے. وفومها ایک ترجمہ گیہوں کیا گیا ہے لیکن میرے نزدیک زیادہ صحیح ترجمہ ہے لسن. اور سرائے کی زبان میں بھی اور ممکن ہے کہ سندھی میں بھی ہو تھوم, تھوم کہتے ہیں لسن کو. یہ فوم کی بدلی ہوئی شکل ہے اس لیے کہ یہی علاقہ ہے جس میں عرب آئے تھے. تو عربوں کی زبان کے بہت سے الفاظ جو ہیں اس سرائے کی زبان میں خاص طور پر وہ بہت زیادہ تھوڑی سی شکل بدل کر وہ کافی تعداد میں موجود ہے. وہ آدھا سیاہ اور دال خاص طور پر مسور کی, وہ بسلحا اور پیاز. اب جو چٹخارے جس سے بنتے ہیں سالن کے ان کی زبانیں وہ چٹخارے مانگ رہی. ظاہر بات ہے کہ اگر وہ سلوا بھی تھا بٹیرا ہے اسے آگ کے اوپر ذرا تھا تپایا اور کھایا, وہ ایک ہی خاص قسم کی غذا ہے جو چل رہی ہے. اسی طرح من جو ہے وہ ایک خاص قسم کا سیریل ان کے لیے بن گیا ہے. لیکن یہ جو چٹخارے ہیں یہ تو لہسن سے ہے, پیاز سے ہے, ترکاریوں سے ہے, ان تمام چیزوں سے. دال کا اپنا ایک ذائقہ ہے. قَالَا تَسْتَبْدِلُونَ الَّذِي هُوَ أَدْنَى بِالَّذِي هُوَ خَيْرٌ حضرت موسیٰ نے فرمایا کیا وہ شے جو کم تر ہے بدلے میں چاہتے ہو اس کے کہ جو بہتر ہے. من و سلوا کہیں بہتر ہے اللہ کی طرف سے تمہیں دیا گیا ہے, تم اس سے تمہارا جی بھر گیا ہے. اس کو دھات سے دے کر چاہتے ہو کہ یہ ادنا چیزیں تمہیں ملے. اہبتو مصرن اب یہ لفظ آ گیا اہبتو. اب ظاہر بات ہے یہ آسمان سے زمین پر اترنے کے لیے لفظ نہیں ہے اہبتو. یہاں اس کا ترجمہ صحیح صحیح ہوگا سیٹل ڈاؤن سم ویئر. اگر زمین کی یہ چیزیں چاہیے تو کہیں سیٹل ہو جاؤ اور کاشت کرو, بیج ڈالو, آبیاری کرو, یہ ساری چیزیں تمہیں مل جائیں. اے بیتو مصر کہیں سیٹل ڈاؤن ہو جاؤ, کہیں اتر پڑو کسی بستی میں کسی علاقے میں. فین لکم ما سالتم تمہیں مل جائے گا جو کچھ کہ تم نے مانگا. وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ اب یہ ہے ان کی وہ خباستیں, ان کے وہ ناشکریاں, ان کی وہ معصیتیں, ان پر جو آخری حکم دیا جا رہا ہے جو اگر آپ برا نہ مانیں تو میں عرض کروں گا آج یہود پر اتنا اپلیکیبل نہیں ہے جتنا مسلمانوں پر ہے.
ضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلت اور مسکنت کم ہمتی ان پر تھوپ دی گئی. ضربت علیہم اٹ واز ہیپڈ اپون دیم دی ہیومیلیشن واز ہیپڈ اپون دیم ضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ وباءوا بغضب من اللہ اور وہ اللہ کا غضب لے کر لوٹے. وہی امت جس کے بارے میں فرمایا وانی فضلتکم علی العالمین, اسی امت کا پھر یہ حشر ہوا. کیوں ہوا؟ نافرمانی. تمہیں کتاب دی تھی کہ تم پیروی کرو, تمہیں کتاب دی تھی کہ اسے قائم کرو. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْكِتَابِ أَقَامُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ مِنْ رَبِّهِمْ لَأَكَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ. اگر یہ تورات اور انجیل کو قائم کرتے, نافذ کرتے, تو نعمتیں زمین بھی اگلتی, ان کے قدموں کے نیچے سے نعمتیں جو ہیں وہ پھوٹتی, اور ان کے سروں کے اوپر سے بھی بارش ہوتی نعمتوں کی. لیکن اگر تم نے اس کو چھوڑ کر اپنی خواہشات, اپنے نظریات, اپنے خیالات, اپنا تمرد, اپنی سرکشی, اپنی حاکمیت, اپنی مصلحتیں, اپنی عقل, اس کو بالا تر کیا, تو پھر جو قوم اللہ کے قانون کی, اللہ کی ہدایت کی, اللہ کی کتاب کی امین ہوتی ہے دنیا میں, وہ اللہ کی ریپرزینٹیٹو ہوتی ہے, نمائندہ ہوتی ہے. اگر وہ اپنے عمل سے مس ریپرزینٹ کرے اللہ کو, تو وہ کافروں سے بڑھ کر مغضوب اور کافروں سے بڑھ کر مبغوض ہو جاتی, مغضوب بھی مبغوض بھی. انہیں کافروں کو تو دین پہنچانا تمہارے ذمہ تھا, تم نے دین ان کو کیا پہنچانا تھا, تم تو خود دین سے منحرف ہو گئے. آج کس جگہ پر امت مسلمہ کھڑی ہے کہ سوا بلین یا ڈیڑھ بلین, سوا سو کروڑ, عزت نام کی شے نہیں ہے. کہ عزت نام تھا جس کا گئی تیمور کے گھر سے, سارے معاملات دنیا کے جی سیون جی ففٹین کے ہاتھ میں ہیں, سیکیورٹی کونسل اس کے پرمننٹ ممبر کا ویٹو ہے, اور نہ سیکیورٹی کونسل میں اور نہ کہیں کسی جی سیون میں, نہ جی نائن میں, نہ جی ففٹین میں کوئی مسلمان ملک نہیں. کسنمی پرست کی بھیا کس تھی, ہماری اپنی پالیسیز کہیں اور طے ہوتی ہیں, ہمارے اپنے بجٹ کہیں اور بنتے ہیں, ہماری صلح اور جنگ کسی اور کے اشارے سے ہوتی ہے. اے ریموٹ کنٹرول, یہ ذلت اور مسکنت. ہم کہتے ہیں ہماری شہرگ ہے کشمیر, اور جنگ کرنے کو تیار نہیں ہے. یہ خوف نہیں تو کیا ہے, یہ مسکنت نہیں تو کیا ہے؟ اگر اللہ پر یقین ہو اور اپنے حق پر یقین ہو, تو اگر شہر دوسرے کے قبضے میں ہے تو ہمت کرو, یا تخت یا تختہ. لیکن نہیں, آپ کے ریڈیو پر, ٹیلی ویژن پر خبریں آتی رہیں کہ اتنے مسلمانوں کے ساتھ یہ کر دیا, اتنی مسلمان عورتوں کی بے حرمتی کر دی, لیکن یہاں ہم بیٹھے ہوئے اپنے اپنے دھندوں میں, اپنے اپنے کاروبار میں, اپنی اپنی ملازمتوں میں, اپنے اپنے کیریئرز میں, دنیا میں کیا کچھ ہو رہا ہے. بہرحال اس وقت یہ جو ہے, میں نے جیسا کہ عرض کیا تھا کہ یہ ہے تاریخ بنی اسرائیل کی, لیکن خوش طرح باشد کے سر دل براں گفت آیت در حدیث دیگراں, یہ ہمارا نقشہ ہے آج اس آیت میں. ضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ وباءوا بغضب من اللہ. اور یہ کیوں؟ ذالک بانہم کانوا یکفرون بآیات اللہ, یہ اس لیے کہ وہ اللہ کی آیات کا انکار کرتے رہے. ویقتلون النبیین بغیر الحق, اللہ کے نبیوں کو ناحق قتل کرتے رہے. ہمارے ہاں بھی مجددین امت میں سے کتنے ہیں جو جیلوں میں ڈالے گئے, جن کو ایسی ایسی مار پڑی ہے کہ کہا جاتا ہے کہ ہاتھی کو بھی وہ مار پڑتی تو برداشت کر. احمد ابن حنبل کے ساتھ کیا ہوا, ابو حنیفہ جیل میں انتقال کیا, امام مالک کے کندھے کھینچ دیے گئے, اتار دیے گئے, منہ کالا کر کے اور اونٹ پر بٹھا کر پھرایا گیا, امام دار الحجرہ. شیخ احمد سرہندی جیل میں رہے, سید احمد بریلوی اور ان کے ساتھیوں کو خود مسلمانوں نے تہ تیغ کیا ہے,
بہرحال یہ داستانیں ہیں. اب نبی تو کوئی نہیں آئے گا, ان کے ہاں نبی تھے, ہمارے ہاں مجددین ہیں, علماء حق ہیں. ایسے کہ حدیث بھی ہے, علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل. تو جو انہوں نے انبیاء کے ساتھ کیا ہم نے مجددین اور علماء کے ساتھ کیا. ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون, اور یہ ہوا ان کی نافرمانیوں کی وجہ سے اور حد سے تجاوز کرنے کی وجہ سے. اللہ تعالیٰ تو ظالم نہیں, اللہ نے تو اونچا مقام دیا تھا, ہمیں بھی خیر امت قرار دیا. کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. اب اگر ہم نے وہ اپنا مشن چھوڑ دیا تو ذلت اور مسکنت وہ ہمارا مقدر بن گیا. اللہ کا قانون اور اللہ کا عدل بے لاگ ہے, وہ فرام امہ ٹو امہ چینج نہیں ہوتا. سنت اللہ جو ہے, لن تجد لسنت اللہ تحویلا ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا, اللہ کی سنت بدلتی نہیں. بنی اسرائیل کا جو حشر ہوا آج وہ ہمارا ہو رہا ہے. بہرحال اس پر میری جو کتاب ہے سابق اور موجودہ مسلمان امتوں کا ماضی حال اور مستقبل, اس کا مطالعہ کیجیے. اب آ گئی وہ آیت کے جس سے استدلال کیا گیا ہے کہ ایمان بر رسالت نجات کے لیے ضروری نہیں ہے. ان الذین آمنوا والذین ہادوا والنصارى والصابئین من آمن باللہ والیوم الآخر وعمل صالحا فلہم اجرہم عند ربہم ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون. یقیناً جو لوگ ایمان لائے, اور اس سے مراد ہے جو ایمان لائے حضور پر محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم, والذین ہادوا اور جو یہودی ہو گئے, والنصارى اور نصرانی, والصابئین اور صابی وہ لوگ تھے عراق کے علاقے میں رہتے تھے جو کہتے تھے کہ ہم دین ابراہیمی پر ہیں, لیکن ان کے ہاں بھی بہت کچھ بگڑ گیا تھا. جیسے حضرت ابراہیم کی نسل, حضرت اسماعیل کی نسل بگڑ گئی تھی, تو اس طرح وہ بھی بگڑ گئے تھے. ستارہ پرستی زیادہ تر ان کے ہاں تھی. من آمن باللہ والیوم الآخر, جو کوئی بھی ایمان لایا اللہ پر اور یوم آخر پر, وعمل صالحا اور اس نے عمل کیے اچھے, فلہم اجرہم عند ربہم, تو ان کے لیے محفوظ ہے ان کا اجر ان کے رب کے پاس. ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون, اور نہ ان پر کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ کسی حزن سے دوچار ہوں گے. ظاہر الفاظ کے اعتبار سے دیکھیے کہ یہاں ایمان بر رسالت کا ذکر نہیں ہے. ویسے تو اگر کوئی اس سے یہ غلط استدلال کرتا ہے تو اس کا پہلا جو اصولی جواب ہے وہ تو یہ ہے کہ ایسی حدیثیں بھی موجود ہیں, من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, تو اس کے کیا معنی ہے؟ صرف کہنے سے جنت میں داخل ہو جائیں گے, کسی عمل کی ضرورت نہیں. جواب یہ دیا جائے گا, پورے قرآن کو سامنے رکھو, پورے حدیث کے ذخیرے کو سامنے رکھو, کسی ایک جگہ سے کوئی ایک نتیجہ نکال لینا وہ صحیح نہیں. لیکن اس کے علاوہ وہ اصول جو میں بیان کر چکا ہوں کہ یہ سلسلہ شروع کہاں سے ہوا ہے, پانچواں رکو, وَآمِنُوا بِمَا أَنزَلْتُ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَكُمْ وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ. انہیں ایمان کی زوردار دعوت سے تو یہ ساری بات شروع ہوئی ہے. اب فساد اور بلاغت کا یہ تقاضا ہے کہ بار بار اس کو دہرایا نہ جائے, وہ بات انڈرسٹوڈ رہے گی, مقدر رہے گی, سمجھی جائے گی کہ ہر جگہ پر وہ موجود ہے. اس لیے کہ ساری گفتگو ہو رہی ہے اسی کے حوالے سے. وَآمِنُوا بِمَا أَنزَلْتُ مُصَدِّقًا لِّمَا مَعَكُمْ وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا وَإِيَّايَ فَاتَّقُونِ. اس حوالے سے یوں سمجھیے اب اس آیت کو کہ یہاں پر کچھ الفاظ محذوف مانے جائیں گے. ان الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا في أيامهم فلہم اجرہم عند ربہم ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون. ہر دور میں, جبکہ ابھی حضرت عیسیٰ نہیں آئے تھے, تو جو بھی یہودی تھے اس وقت تک حضرت موسیٰ کے ماننے والے, وہ جو بھی اللہ پر ایمان رکھتے تھے اور نیک عمل کرتے تھے, آخرت کو مانتے تھے, ان کی نجات ہو جائے گی. لیکن حضرت عیسیٰ کے آنے کے بعد ان کو نہیں مانا, اب وہ کافر قرار پائے. لیکن اب حضرت عیسیٰ کے آنے کے بعد جب تک حضور نہیں آئے, جو بھی مانتا ہے, لیکن یہ کہ شرط یہی ہوگی کہ اپنے اپنے زمانے میں, اصل میں نفی جس بات کی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ یہ نہ سمجھو کہ کسی گروہ میں ہونے سے نجات ہوتی ہے. نجات کسی گروہ میں ہونے کی وجہ سے نہیں ہے, نجات کی بنیاد ایمان اور عمل صالح ہے.
کسی رسول پر ایمان لانا اپنے دور کے رسول پر وہ تو لازم ہے، لیکن یہ ہے کہ اس پر ایمان تو لے آئے اور وہ عمل صالح نہیں ہے تو نجات نہیں ہوگی. تو یہ اپنے اپنے دور میں، اپنے اپنے زمانے میں ہر امت کے لیے، وَلِكُلِّ أُمَّةٍ أَجَلٌ، قرآن مجید کے مقام پر آیا ہے، ہر امت کے لیے ایک خاص معین مدت ہے. اس معینہ مدت میں اب ظاہر بات ہے جو لوگ حضور کی بعثت سے پہلے فوت ہو گئے ان پر تو کوئی ذمہ داری نہیں تھی حضور پر ایمان لانے کی، اور ایسے لوگ تھے، ایسے موحدین مکے میں موجود تھے جو یہ کہتے تھے کعبے کے پردے پکڑ پکڑ کر، اے اللہ ہم صرف تجھے پوجنا چاہتے ہیں، صرف تیری بندگی کرنا چاہتے ہیں، لیکن جانتے نہیں کیسے کریں. یہ بات موجود تھی اور ان کا انتقال بھی ہو گیا. یہ زید سعید ابن زید سعید جو حضرت عمر کے بہنوئی تھے اور وہ عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، ان کی اہلیہ حضرت فاطمہ بنت خطاب، ان دونوں کے ایمان کو اللہ نے ذریعہ بنایا حضرت عمر کے ایمان کا. اور یہ والد تھے سعید کے زید، وہ یہ کہتے ہوئے دنیا سے چلے گئے حضور کی ابھی بعثت ہی نہیں ہوئی تھی، اے اللہ میں صرف تیری بندگی کرنا چاہتا ہوں، کیسے کروں یہ نہیں جانتا. اسی کو ذہن میں رکھیے، اہدنا الصراط المستقیم جو میں نے کہا تھا، ایک سلیم الفطرت انسان، سلیم العقل انسان توحید تک پہنچ جاتا ہے، آخرت کو پہچان لیتا ہے. لیکن اب کیا کروں؟ اس شریعت کے لیے، ان احکام کے لیے وہ دستے سوال دراز کرنے پر مجبور ہے. الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم. اسی صراط المستقیم کی دعا کا یہ جواب اب آئے گا، شروع ہوگا سورہ بقرہ سے، یہ کرو یہ نہ کرو، یہ فرض ہے یہ تم پر لازم کیا گیا، یہ چیز حرام کی گئی وغیرہ وغیرہ. ان الذين امنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من امن بالله واليوم الاخر وعمل صالحا، اور محذوف الفاظ فی ازمنتهم، اپنے اپنے زمانے میں، یا فی ایامهم، فلهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور، اور ذرا یاد کرو جب کہ ہم نے تم سے عہد لیا، قول و قرار لیا، اور تمہارے اوپر اٹھا دیا طور کو، پہاڑ کو، جب تورات دی گئی تو اس وقت ایک کیفیت معجزانہ طور پر ایسی پیدا کی گئی ان کے اوپر، ایک روب ڈالنے کے لیے اور خشیت قلب میں پیدا کرنے کے لیے کوہ طور اٹھا کر مور لگ کر دیا گیا. اس وقت کہا گیا خذوا ما آتیناکم بقوۃ، تو اس قول و قرار کے وقت ایک معجزے کی شکل یہ ہوئی تھی. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاشْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، پکڑو اس کو مضبوطی کے ساتھ جو ہم نے تمہیں دیا ہے، اس کتاب کو، تورات کو، اس شریعت کو، ان احکام کو. وَاشْكُرُوا مَا فِيهِ، اور یاد رکھو اسے جو کچھ کے اس میں ہے، لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ، تاکہ تم بچ سکو. ثُمَّ تَوَلَّيْتُم مِّن بَعْدِ ذَلِكَ، پھر تم نے روگردانی کی اس کے بعد، اس میثاق کو توڑا، میثاق الست کو توڑا تھا، اور دوسرے یہ میثاق شریعت جو تم سے لیا گیا اس کو بھی توڑا. ثم تولیتم من بعد ذلك فلولا فضل الله علیکم ورحمته لکنتم من الخاسرین، پھر اگر اللہ کا فضل تمہارے شامل حال نہ ہوتا اور اس کی رحمت تمہاری دستگیری نہ کرتی رہتی، بار بار تمہیں معاف کیا، تمہیں مہلت دی، تو اگر یہ چیز نہ ہوتی تو اسی وقت سے تم خسارہ پانے والے اور تباہ ہونے والے ہو جاتے. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ، تمہیں خوب معلوم ہے تم میں سے وہ لوگ جنہوں نے سبت کے قانون کو توڑا، حد سے تجاوز کیا. یہ واقعہ تفصیل کے ساتھ سورہ آراف میں آئے گا کہ ان کی شریعت میں ہفتے کا روز معین کر دیا گیا تھا، کوئی دنیاوی کام نہیں ہوگا. آج بھی وہ لوگ جو ہے سبت کو، جو بھی پریکٹسنگ جیوز ہیں، وہ اس کی پابندی کرتے ہیں اور بڑی شدت سے کرتے ہیں. لیکن ایک زمانے میں ایک خاص ان کا قبیلہ تھا کہ جس نے ایک بڑے ہی شرعی ہیلا ایجاد کر کے اس قانون کی دھجیاں بکھیری، تفصیل ہم پڑھیں گے سورہ آراف میں. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ، تمہارے علم میں ہیں تمہارے وہ لوگ کہ جنہوں نے سبت کے قانون کے ضمن میں خلاف ورزی کی. فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ، تو ہم نے کہہ دیا ان کو کہ ہو جاؤ ذلیل بندر، ان کی شکلیں بس کر دی گئی، انہیں بندروں کی شکل میں تبدیل کر دیا گیا. فجعلناها نکالا لما بین یدیها،
پھر ہم نے اس واقعے کو یا اس بستی کو ایک بنا دیا مثال، لوگوں کے لیے ان کی عبرت کے سامان بنا دیا، ان کے لیے بھی جو سامنے موجود تھے اس زمانے کے لوگ اور ان کے لیے بھی جو بعد میں آنے والے تھے، وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ، اور اسے ایک نصیحت، ایک سبق آموزی کی بات بنا دیا اہل تقویٰ کے لیے. وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً، اور یاد کرو جبکہ موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا یقیناً اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ گائے کو ذبح کرو. یہ واقعہ میں پہلے آپ کو بتا دوں پھر ہم یہ آیات تیزی سے پڑھ لیں گے. بنی اسرائیل میں ایک شخص قتل ہو گیا، عامی نامی، اور قاتل کا پتہ نہیں چل رہا تھا. اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کے ذریعے سے حکم دیا کہ ایک گائے کو ذبح کرو اور اس کے جسم کے ایک ٹکڑے سے اس مردے کو چھوو، وہ جی اٹھے گا اور وہ بتا دے گا میرا قاتل کون ہے. اب یقین یہ معجزات کی شکل ہے جو بار بار آ رہے ہیں، اور سابق اس امت کے اندر معجزات کا آپ کو بہت عمل دخل ملے گا. اس میں ایک تو یہ کہ گائے کو ذبح کرنا، وہ گائے کے تقدس کا جو ان کے دل میں ذہن میں تھا تو ذبح کرنے سے اس کے اوپر بھی گویا کہ ایک تلوار چلائی گئی، اور پھر انہیں دکھا بھی دیا گیا کہ ایک آدمی زندہ بھی ہو سکتا ہے، بعد سے بعد الموت کا بھی ایک نقشہ دکھا دیا گیا انہیں. لیکن انہیں جب یہ حکم ملا اور ان کے دلوں کے اندر وہ بچڑے کی اور گائے کی تقدیس جو ہے وہ پلی ہوئی تھی، اب انہوں نے سوال کر کے کسی طریقے سے بچنے کے لیے مین میخ نکالی، کیسی گائے ہو، کیا رنگ ہو، کس طرح کی ہو، کس عمر کی ہو. بالآخر یہ کہ جب ہر طرف سے گھیراؤ ان کا ہو گیا اور سب چیزیں جو ہیں ان کے سامنے واضح کر دی گئیں، تب انہوں نے یوں سمجھئے چاروں ناچار بادی لینا خاصہ اس حکم پر عمل کیا. بس اب ترجمہ کر لیجئے. وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً، اور یاد کرو جبکہ موسیٰ نے کہا اپنی قوم سے کہ اللہ حکم دیتا ہے تمہیں کہ ایک گائے کو ذبح کرو. قَالُوا أَتَتَّخِذُنَا هُزُوًا، انہوں نے کہا کہ آپ ہمارے ساتھ کوئی ٹھٹھا کر رہے ہیں، مذاق اڑا رہے ہیں، یہ کیا بات آپ کہہ رہے ہیں. قَالَ أَعُوذُ بِاللَّهِ أَن أَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ، فرمایا میں اللہ کی پناہ طلب کرتا ہوں اس سے کہ میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں، کہ میں ان دین کے معاملات کے اندر استہزاء اور تمسخر کو شامل کر دوں. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، اب انہوں نے کہا اچھا ایسی بات ہے تو ذرا اپنے رب سے دعا کیجئے کہ وہ ہم پر واضح کر دے کہ وہ کیسی ہو. قال انه يقول، حضرت موسیٰ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، انها بقرۃ لا فارض ولا بکر، وہ ایک ایسی گائے ہونی چاہیے کہ جو نہ بوڑھی ہو نہ بالکل بچیا ہو، عوان بین ذلك، ان کے بین بین ہو. ففعلوا ما تؤمرون، تو اب کر گزرو جو تمہیں حکم دیا گیا. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها، اب انہوں نے پھر کہا ذرا ایک دفعہ اور دعا کیجئے اپنے رب سے وہ ہمیں بتا دے اس کا رنگ کیسا ہونا چاہیے. قال انه يقول انها بقره صفراء فاقع لونها تسر الناظرين، فرمایا اللہ فرماتا ہے کہ وہ گائے ایسی ہونی چاہیے زرد رنگ، شوخ رنگ، شوخ زرد رنگ کی، چمکیلی، جو دیکھنے والوں کو خوب اچھی لگے، پسند آئے، دل میں کھب جانے والی. اب جو زیادہ سے زیادہ ان کے ہاں مقدس سمجھے جاتے تھے گائے، رفتہ رفتہ سوال کر کے اگر پہلے ہی حکم پر وہ کر دیتے تو کسی بھی گائے کو ذبح کر دیتے، لیکن یہاں گھراؤ ان کا ہو رہا ہے کہ جس کی تقدس کا ان کے ذہن میں زیادہ سے زیادہ تاثر ہے اسی کو واضح کیا جائے. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، پھر انہوں نے کہا ذرا پھر ذرا اللہ سے دعا کیجئے اور وہ ہمیں یہ بتائے کہ وہ کیسی ہو. ان البقرہ تشابہ علینا، یقیناً ہم کچھ شبہ میں پڑ گئے ہیں، یہ گائے کا معاملہ مشتبہ ہو گیا ہے ہم پر. قال انه يقول، فرمایا اللہ فرماتا ہے، انها بقرۃ لا ذلول تثیر الارض ولا تسقي الحرث، وہ ایک ایسی گائے ہونی چاہیے کہ جو کوئی جس سے مشقت نہ لی جاتی ہو، نہ وہ ہل جوتتی ہو اور نہ وہ رہٹ کا پانی کھینچتی ہو. تسیر الارض، نہ تو وہ زمین کو جوتنے میں، ہل چلانے میں کام میں لی جائے، ولا تسقي الحرث، اور نہ کھیتی کو پانی پلانے کے لیے وہ پانی کھینچنے میں استعمال کیا جائے. مسلمتن، اور پوری سالم ہونی چاہیے، یک رنگ، لا شیعہ تفیہ، اس میں کسی دوسرے رنگ کا کوئی داغ تک نہ ہو. اب کیا کرتے، گھراؤ میں آ گئے. قالوا الآن جئت بالحق، کہا انہوں نے کہ ٹھیک ہے اب تو آپ نے بات جو ہے
پوری طریقے سے واضح کر دی. فذبحوها وما كانوا يفعلون, تب انہوں نے اس کو ذبح کیا اور وہ کرنے والے نہیں تھے, دل میں نہیں تھا, باجل ناخواستہ. اب دیکھیں یہاں ترتیب ذرا واقعے کی جو ہے مختلف ہو گئی ہے. جو اس ذبح بقرہ کا سبب تھا وہ بعد میں بیان ہو رہا ہے. تورات میں چونکہ واقعات کو اس طریقے سے بیان کیا ہے لہذا وہاں ترتیب دوسری ہے. وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا, اور یاد کرو جب کہ تم نے ایک جان کو قتل کیا تھا اور اس کا الزام تم ایک دوسرے پر لگا رہے تھے, یعنی کسی کا پتہ نہیں چل رہا تھا قاتل کون ہے. وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ, اور اللہ تعالیٰ فیصلہ کر چکا تھا کہ جو کچھ تم چھپا رہے ہو اسے نکال کر رہے گا, واضح کرے گا. فَقُلْ لَضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا, تو ہم نے حکم دیا کہ اس کی لاش کو اس گائے کے ایک ٹکڑے سے اس کے جسم کے ایک حصے سے ضرب لگاؤ. کذالک یحیی اللہ الموتا, اور دیکھو اس طریقے سے اللہ مردوں کو زندہ کر دے گا. تھوڑی دیر کے لیے وہ زندہ ہوا, اس نے اپنے قاتل کا نام بتا دیا. وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ, اور وہ تمہیں دکھاتا ہے اپنی آیات تاکہ تم عقل سے کام لو. اب جو الفاظ آ رہے ہیں بہت سخت ہیں, بہت سخت ہیں, لیکن ان کو پڑھتے ہوئے دروبینی ضرور کیجئے گا, اپنے اندر جھانکیے گا. ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ, پھر تمہارے دل سخت ہو گئے. جب دین میں ہیلے بہانے نکالے جانے لگے اور ہیلوں بہانوں کے ذریعے سے شریعت کے احکام سے بچا جائے, اللہ کو دھوکہ دینے کی کوشش کی جائے, اس کا جو نتیجہ نکلتا ہے وہ دل کی سختی ہے. ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ, پھر تمہارے دل سخت ہو گئے. فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ أَوْ أَشَدُّ قَسْوَةً, تو وہ تو اب پتھروں کے مانند ہیں بلکہ سختی میں ان سے بھی زیادہ شدید ہیں. یہ ویسے بھی فصاحت اور بلاغت کا بھی بڑا ایک عمدہ مقام ہے قرآن کا. وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنُ الْأَنْهَارِ, پتھروں میں سے تو ایسے بھی ہوتے ہیں جن میں سے چشمے پھوٹ بہتے ہیں. وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ, اور ایسے بھی ہیں جو شق ہو جاتے ہیں پتھر چٹانے, ان میں سے پانی برآمد ہو جاتا ہے. وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ, اور میں وہ بھی ہوتے ہیں جو اللہ کے خوف سے گر پڑتے ہیں. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ, اور اللہ تعالیٰ غافل نہیں ہے اس سے جو تم کر رہے ہو. یہ کیفیت جو ہے, ثم قست قلوبكم فهي كالحجارة وشد قسوة, ہے کون؟ یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین, جن پر 1400 برس ایسے گزرے کہ کوئی لمحہ ایسا نہ تھا کہ نبی موجود نہ ہو, جنہیں 3 کتابیں دی گئی. لیکن یہ کہ اپنی بدعملی, عقائد میں بھی مین بیخ کر کے اپنے آپ کو بچانے کے راستے نکال لینا, اعمال میں بھی ہیلوں کے ذریعے سے کتاب الحیل کے ذریعے سے اپنے آپ کو ذمہ داریوں سے مبرہ کر لینا, اس کا نتیجہ پھر یہ نکلتا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس انجام بد سے بجائے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.